ढाका की सड़कों पे आज जो मंजर उभरा वो सिर्फ एक जनाजा नहीं था, बल्कि जनूबी एशिया की सियासत में बरसों से कायम एक ताकतवर बयानिए का अमली एहतसाब था। वो खातून जिसे बरसों भारत नवाज इक़्तिदार ने अपना सबसे बड़ा सियासी दुश्मन करार दिया, जिसे जेलों में रखा गया, जिसके खिलाफ मुकदमात बनाए गए, पाबंदियां लगाई गई, खामोशी मुसल्लत की गई, उसी खातून का जनाजा ये ऐलान कर चुका है कि सियासत सिर्फ इक़्तिदार से नहीं चलती, अवामी याददाश्त से भी चलती है। बेगम खालिदा ज़िया को शेख हसीना वाजिद के दौर में महज एक सियासी हरीफ नहीं समझा गया, बल्कि एक खतरा तस्वुर किया गया। और यही वजह थी कि उन पर करप्शन के मुकदमात बने, उन्हें तवील अरसे तक जेल में रखा गया, इलाज तक को सियासी फैसलों से मशरूत कर दिया गया। और ये सब कुछ ऐसे वक्त में हुआ जब बांग्लादेश की रियासती पॉलिसी वाज़े तौर पे भारत के साथ हम आहंग हो चुकी थी, और जो भी उस हम आहंगी पर सवाल उठाता वो रियासती निज़ाम के लिए नाकाबिले कबूल करार पाता। खालिदा ज़िया का असल जुर्म यही था कि वो भारत के मफादात के मुताबिक सियासत करने पर आमादा नहीं थी। उनके दौरे हुकूमत में बांग्लादेश ने खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी अपनाने की कोशिश की, भारत के साथ ताल्लुकात में बराबरी और एहतियात को तरजीह दी, और दाखिली सियासत में ऐसी कुव्वतों को जगह दी जो दिल्ली के लिए काबिले कबूल नहीं थी। यही वो लकीर थी जिसके बाद खालिदा ज़िया और शेख हसीना के दरमियान इख्तलाफात ज़ाती नहीं, रियासती समत का सवाल बन गए। आज जब खालिदा ज़िया का जनाजा लोगों ने देखा तो ये महज एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म की आखिरी रसूमात नहीं देखी, ये एक अवामी रेफरेंडम जैसा मंजर था। सड़कों पर निकलने वाले लोगों की तादाद, खामोश आंसू और वो नारे थे जो खुले लफ्जों में नहीं मगर फजा में मौजूद थे। ये सब इस बात का ऐलान थे कि भारत नवाज सियासत को अवामी सतह पर वो कबूलियत हासिल नहीं जिसका दावा बरसों से किया जा रहा था। यही वो लम्हा था जिसे कई मुबस्सरीन ने अलामती तौर पर यह कहा कि भारत के सियासी असर और रसूख के ताबूत में एक और कील ठोंक दी गई है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, इसी तनाजुर में दो जनाजे बांग्लादेश की हालिया तारीख में अलामत बन के उभरे हैं। एक जनाजा शहीद शरीफ उस्मान हादी का, जिनके कत्ल का इल्जाम बराह रास्त भारत पे आयद किया जाता है। यह वाकया सिर्फ एक फर्द का कत्ल नहीं था, बल्कि बांग्लादेश में भारत के खुफिया असरात, मुदाखलत और ताकत के इस्तेमाल पे एक संगीन सवाल था। उस जनाजे ने पहली बार अवामी सतह पर यह एहसास मजबूत किया कि बैरूनी असरात महज सिफारती नहीं बल्कि जानलेवा भी हो सकते हैं। दूसरा जनाजा बेगम खालिदा ज़िया का था, एक ऐसी सियासी रहनुमा जिन्होंने भारत की हिमायत में सियासत करने से इनकार किया। उसकी कीमत कैद, तन्हाई और बीमारी की सूरत में अदा की, मगर मौक़िफ़ तब्दील नहीं किया। उनकी मौत के बाद निकलने वाला हुजूम यह बता गया है कि अवामी सियासत में ताकत का असल सरचश्मा कहां होता है। यह जनाजा किसी पार्टी का नहीं था, किसी पार्टी रहनुमा का नहीं था, ये एक सोच का जनाजा था और एक नई सोच की पैदाइश का ऐलान भी था। इन दोनों जनाजों ने मिलकर एक वाज़े पैगाम दिया है कि बांग्लादेश की सियासत में वो दौर खत्म हो चुका है जहां भारत नवाजी को बका की शर्त समझा जाता था। अवामी रद्द-ए-अमल ने यह साबित कर दिया है कि जो सियासत अवामी खुददारी, कौमी वकार और खुद मुख्तार फैसलों के खिलाफ हो, वो वक्ती तौर पर रियासती ताकत से चल तो सकती है मगर तारीख में जिंदा नहीं रह सकती। बेगम खालिदा ज़िया का जनाजा दरअसल भारत के लिए इस अहद का सबसे बड़ा सबक है। वो सबक यह है कि सियासी दुश्मनों को जेलों में डाल के, बयानियों को कंट्रोल करके, रियासती ताकत इस्तेमाल करके, प्रॉक्सी स्टेट बना के अवामी सोच को मुस्तकिल तौर पर बदला नहीं जा सकता। वक्त आने पर अवाम खामोशी से नहीं बल्कि पूरे वजन के साथ बोलते हैं, और आज ढाका की सड़कों पे यही आवाज सुनाई दी। ढाका की फजा में जब फजर के बाद सूरज तुलू होने ही वाला था, उसी लम्हे बांग्लादेश की सियासत का एक पूरा अहद खामोशी से खत्म हुआ। वो सियासतदान जिसके गिर्द 4 दहाइयों तक इक़्तिदार, मज़ाहमत, कैद, जिलावतनी और इल्ज़ाम तराशी की सियासत घूमती रही, वो बिलाखिर बिस्तरे अलालत पे दम तोड़ गई। बेगम खालिदा ज़िया की वफात सिर्फ एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म की मौत नहीं थी, बल्कि बांग्लादेश की तारीख के सबसे तवील और मुतनाज़े सियासी तसादुम का इख्तिताम थी। बेगम खालिदा ज़िया का ताल्लुक किसी सियासी खानदान से नहीं था। उनका जन्म एक मुतवस्सत घराने में हुआ, नाम खालिदा खानुम रखा गया और घर में उन्हें मोहब्बत से पथल कहा जाता था, जिसके मानी गुड़िया के। मैं अगर पथल का लफ्ज़ अदा करने में अगर गलती कर रहा हूं तो ये मेरी कम फहमी है। सियासत उनके ख्वाब में भी नहीं थी। उनकी जिंदगी का महवर शादी, घर और बच्चे थे। 1960 में सिर्फ 15 बरस की उम्र में उनकी शादी पाकिस्तानी फौज के ऑफिसर ज़ियाउर रहमान से हुई।
یہ وہ دور تھا جب مشرقی پاکستان سیاسی بے چینی اور شناخت کے بحران سے گزر رہا تھا۔ شادی ہوئی 1971 میں۔ حالات نے ایسا رخ بدلا کہ ان کے شوہر ضیاء الرحمان ایک فوجی آفیسر سے بغاوت کا حصہ بن گئے اور بنگلہ دیش کے قیام کے بعد وہ ملک کی طاقتور ترین شخصیات میں شامل ہو گئے۔ بعد میں وہ بنگلہ دیش کے صدر بنے، مگر اقتدار کا یہ سفر مختصر ثابت ہوا۔ 1981 میں جنرل ضیاء الرحمان کو ایک قاتلانہ حملے میں قتل کر دیا گیا۔ خالدہ ضیاء اس وقت صرف 36 برس کی تھیں، 2 بچوں کی ماں، سیاست سے نابلد، مگر اچانک تاریخ نے انہیں ایسے موڑ پہ کھڑا کیا جہاں واپسی کا راستہ موجود نہیں تھا۔ شوہر کے قتل کے بعد بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کو قیادت کی ضرورت تھی، یعنی BNP کو، اور پارٹی کے اندر کئی تجربہ کار سیاستدان موجود تھے، مگر فیصلہ خالدہ ضیاء کے حق میں ہوا۔ ناقدین نے اسے سیاسی وراثت کہا، مگر حقیقت یہ ہے کہ قدامت پسند معاشرے میں ایک بیوہ عورت کا سیاست میں قدم رکھنا خود ایک بڑی مزاحمت تھی۔ انہوں نے آہستہ آہستہ پارٹی پر گرفت مضبوط کی، تنظیم کو اثر نو کھڑا کیا اور فوجی حکومت کے خلاف جمہوری جدوجہد کا حصہ بن گئی۔ 1990 میں جنرل حسین محمد ارشاد کی حکومت کے خاتمے کے بعد بنگلہ دیش میں انتخابات ہوئے۔ 1991 کے الیکشن نے تاریخ بدلی۔ خالدہ ضیاء بنگلہ دیش کی پہلی خاتون وزیر اعظم منتخب ہوئیں، مگر ان کی اصل کامیابی وزیر اعظم بننا نہیں تھا، بلکہ نظام بدلنا تھا۔ انہوں نے صدارتی نظام ختم کر کے پارلیمانی نظام بحال کیا، جس سے اختیارات دوبارہ پارلیمان کو منتقل ہو گئے، اور یہ فیصلہ بنگلہ دیش کی سیاست میں ایک بنیادی تبدیلی تھا اور اسی نے ان کی سیاسی حیثیت کو مستحکم کیا۔ ان کے پہلے دور حکومت میں معیشت، جمہوری اداروں اور خارجہ پالیسی پر مختلف تجربات کیے گئے، مگر اسی دوران ان کی سیاسی دشمنی شیخ حسینہ سے مکمل محاذ آرائی میں بدل گئی۔ بنگلہ دیش کی سیاست 2 ناموں کے گرد گھومنے لگی، ایک طرف عوامی لیگ اور شیخ حسینہ، دوسری طرف BNP اور خالدہ ضیاء۔ یہ محض سیاسی اختلاف نہیں تھا، بلکہ نظریاتی، تاریخی اور بین الاقوامی صف بندی کا معاملہ بن گیا۔ 2001 میں خالدہ ضیاء دوبارہ وزیر اعظم بنی۔ اس دور میں انہوں نے جماعت اسلامی سمیت مذہبی جماعتوں کے ساتھ اتحاد کر لیا، جس پر انہیں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ ان پر الزام لگایا گیا کہ وہ مذہبی سیاست کو فروغ دے رہی ہیں۔ دوسری طرف وہ بھارت کے ساتھ تعلقات میں محتاط بلکہ سرد رویہ رکھتی تھیں، جس کے باعث دلی میں ان کے بارے میں تحفظات پیدا ہوئے۔ یہی وہ دور تھا جب بنگلہ دیش کے اندر شدت پسندی، کرپشن اور ادارہ جاتی کمزوریوں پر بھی سوالات اٹھنے لگے۔ 2006 کے بعد بنگلہ دیش ایک بار پھر سیاسی بحران میں داخل ہوا، انتخابات متنازع بنے، فوجی حمایت یافتہ عبوری حکومت آئی، پھر شیخ حسینہ اقتدار میں واپس آئی اور اس کے بعد خالدہ ضیاء کے لیے سیاست کا راستہ مسلسل تنگ ہوتا چلا گیا۔ ان پر کرپشن کے مقدمات بنے، جیل بھیجا گیا، طویل عرصہ نظر بند رکھا گیا۔ ان کے بیٹے طارق الرحمان پر بھی مقدمات قائم ہوئے اور وہ بھی جلا وطن ہو کے لندن چلے گئے۔ شیخ حسینہ کے دور میں خالدہ ضیاء عملی طور پہ سیاست سے باہر کر دی گئی، مگر وہ علامتی طور پہ BNP کی چیئرپرسن رہی۔ ان کی صحت بگڑتی رہی، مگر سیاسی تنازع ختم نہ ہوا۔ ان کی بیماری بھی سیاست کا حصہ بن گئی۔ اپوزیشن کہتی رہی کہ انہیں علاج کی سہولت نہیں دی جا رہی، حکومت کہتی رہی کہ قانون کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے۔ 2004 میں حالات نے ایک بار پھر کروٹ لی۔ شیخ حسینہ کے خلاف تحریک اٹھی، اقتدار کا توازن بدلا اور عبوری حکومت نے خالدہ ضیاء اور ان کے بیٹے کے خلاف مقدمات ختم کیے۔ یہی وہ وقت تھا جب طارق الرحمان 17 برس بعد لندن سے واپس ڈھاکہ آئے۔ ان کی آمد کو سیاسی وراثت کی واپسی کہا گیا، مگر قسمت نے مہلت نہ دی۔ ماں بیٹے کی ملاقات کے چند دن بعد خالدہ ضیاء انتقال کر گئی۔ ان کی وفات ایسے وقت پر ہوئی جب بنگلہ دیش ایک بار پھر غیر یقینی کا شکار ہے۔ عوامی لیگ پر پابندی ہے، فروری میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، BNP سب سے بڑی جماعت کے طور پہ سامنے آئی ہے، مگر پارٹی اپنی بانی قائد سے محروم ہو چکی ہے۔ طارق الرحمان کے لیے ایک بڑا سیاسی امتحان ہے۔ ایک طرف ماں کی میراث ہے، دوسری طرف بدلتا ہوا عالمی اور علاقائی ماحول ہے، اور تیسری طرف ایک ایسا ملک جو سیاسی تقسیم کا شکار ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ اور بیگم خالدہ ضیاء کو ان کے حامی جمہوریت کی علامت کہتے تھے۔ ناقدین انہیں کرپشن اور تصادم کی سیاست کا ذمہ دار ٹھہراتے تھے، مگر ایک حقیقت سے انکار ممکن نہیں، وہ بنگلہ دیش کی سیاست کا وہ ستون تھی جس کے بغیر گزشتہ 40 برسوں کی تاریخ ادھوری ہے۔ انہوں نے اقتدار دیکھا، قید کاٹی، جلاوطنی جھیلی اور آخر تک سیاست کے مرکز میں رہی۔ ان کی موت کے ساتھ بنگلہ دیش کی سیاست کا ایک باب بند ہوا ہے، مگر ان کے فیصلوں، اختلافات اور جدوجہد کے اثرات آنے والے برسوں تک ملک کی سیاست پر سایہ فگن رہیں گے اور بھارت کے لیے تمانچہ رہیں گے۔ یہ صرف ایک خاتون وزیر اعظم کی کہانی نہیں، بلکہ ایک ایسے ملک کی داستان ہے جو آزادی کے بعد آج تک استحکام کی تلاش میں ہے، اور جس کی سیاست آج بھی انہی ناموں کے گرد گھومتی ہے جو تاریخ کا حصہ بن چکے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔